یہاں شریک ہونے کی اللہ ان کو بھی اجر عطا فرمائے اور ہماری بھی نیت تھی یہاں ان کو بلا کر سننے کی اللہ ہم سب کو بھی اپنے اجر سے مالا مال فرمائے اور چونکہ اب امید بہت کم ہے اور عشاء کی نماز کا بھی وقت غالباً قریب آ گیا ہے اس لیے میں مفتی صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ دعا فرمائیں اور اس محفل کی برخاستگی کا اعلان فرمائیں گناہوں مصروفیات کے باوجود انہوں نے ہماری مختصر سی چھوٹی سی دعوت تک تشریف آوری کی زحمت گوارا فرمائی اور آج بھی اس عظیم الشان جلسے قرآن کو کامیاب بنایا اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان قراء اکرام کی خدمات کو قبول فرمائے ان کی قرآن کو ان کی تلاوت کو اور ان کی قرآن مجید سے محبت کو قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ ان کی مزید خدمات میں اضافہ فرمائے اور قرآن مجید سے لگاؤ میں محبت میں اللہ تعالیٰ اور برکت عطا فرمائے مجھے دعا کا حکم دیا گیا ہے لیکن میری خواہش ہے پہلے اذان ہو جائے چونکہ اذان کے بعد دعا قبول ہوتی ہے اور عبداللہ مسعود صاحب سے میں گزارش کروں گا اللهم لك السلام ومنك السلام تبارك